वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के अंदर एक आयत बतौर सहारा सारे गुनाहगार इंसानों के लिए नाजिल फरमाई कि अगर वो आयत करीमा कोई इंसान भी पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल देंगे। अब उस रहमत में बख्शिश भी है और अल्लाह की अताएं, रहमतें, रिज़्क़, वुसअतें, हर किस्म की मोहब्बतें भी हैं और अल्लाह ताला उसमें खुद अपनी रहमत का, वुसअत का इजहार फरमा रहे हैं। अब ये आयत करीमा अल्लाह की रहमत को लेने का और अपने गुनाहों को माफ कराने का और फिर अल्लाह के खजानों से रिज़्क़ हासिल करने का, अनायात हासिल करने का बहुत बड़ा जरिया है। आज एक बड़ा अलमिया ये है कि नेक आदमी कोई नेकी करता है, यानी हम उसे नेक कहते हैं, होते तो सारे गुनाहगार हैं। कुल्लु बनी आदम खत्ताउन, हर बंदा खताकार है। ये हो नहीं सकता कि गुनाह ना होता हो किसी से, लेकिन हम जज बन के दूसरों को बिल्कुल 100% फरिश्ता समझने के चक्कर में रहते हैं और अपने आप को बिल्कुल जो है समझने से, बिल्कुल ये देखने से कि हमारे अंदर भी कोई खामी है, बिल्कुल आंख बंद कर लेते हैं। दूसरों को गुनाहगार समझना, अपने आप को पारसा मुत्तकी समझना, ये बहुत बड़ा आज का अलमिया है। हर बंदा दूसरे को दोस्ती समझ रहा है, गलत समझ रहा है, अपने आप को सही समझ रहा है। अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा में सूरह नज्म की आयत है, आयत नंबर 32 आयत, अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीना यज्तनिबूनल कबाइरल इस्म वल फवाहिश इल्लल लमम, वो लोग जो गुनाह कबीरा करते हैं, बहुत गलत काम करते हैं या बच जाते हैं उससे। यज्तनिबूना यहाँ तो कहा बच गए गलत कामों से, इल्लल लमम, मगर कभी छू भी लिया उन्होंने गलतियों को, कभी गुनाह कर भी लिया, कभी कोई खता कर भी ली। यहाँ एक तो बड़ा तबका है अल्लज़ीना यज्तनिबूना कबाइरल इस्मि वल फवाहिश, वो लोग जो फोहिश कामों से, कबीरा गुनाहों से बचे रहते हैं और अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं। अब ये पहला स्टेप है कि इंसान कोशिश करे, लेकिन इंसान होने के नाते इल्लल लमम, मगर कभी कभार उसमें जा पड़ते हैं, कभी वो गलती हो भी जाती है, कभी कोई गुनाह हो भी जाता है। अच्छा, आज से 20-30 साल पहले या 40 साल पहले, 100 साल नहीं, 200 साल नहीं, 30 साल पहले बचने के चांसेस 100% थे, लेकिन आज ना बचने के चांसेस हैं। हर बंदा पड़ जाता है गुनाह में। तो इल्लल लमम आज के दौर में आपको ज्यादा समझ आएगी। मोबाइल हाथ में पकड़ा, इल्लल लमम, आप पड़ गए, कोई ना कोई चीज आपके सामने आ गई। तो अब आप इल्लल लमम यहां समझ आता है कि इंसान जब उसमें खुद ब खुद उतर गया, पड़ गया, ना चाहते हुए भी, फिर गलती हो भी गई। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, याद रखो मेरे बंदो, तुम किसी को गलत काम में देखो या उसकी गलती को देखो तो ये ना कहो कि बस ये तो है ही दोस्ती, ये तो बख्शा ही नहीं जाएगा, बल्कि याद रखना इन्ना रब्बका वासिउल मग़फ़िरा, तुम्हारे रब की मग़फ़िरत बहुत वसी है, तुम्हारे रब की बख्शिश बहुत वसी है। तुम तो इल्लल लमम, तुमसे गलतियां हो गई, तुम पड़ गए। तुम उस बुखारी शरीफ की हदीस को देखो कि जो एक फाहिशा औरत, बदकार औरत, जब एक जमाने भर की सबसे बुरी औरत सिर्फ एक कुत्ते को पानी पिलाने पे, प्यासे कुत्ते को पानी पिलाने पे बख्श दी गई, जब अल्लाह की मग़फ़िरत इतनी वसी है कि वो उसकी सारी जिंदगी के गुनाहों को नहीं देखता, एक छोटी नेकी पे उसे बख्श सकता है, तो तुम्हें नहीं बख्शेगा? या हम फैसले कर रहे हैं, यूट्यूब पर देखिए, मीडिया पे देखिए कि किसी की जरा सी गलती नजर आ जाए तो हम उसकी तशहीर करके उसे इंसानियत, इस्लाम, उसे मग़फ़िरत और उसे जन्नत से दूर कर देते हैं और अपने तय नहीं देखते। तो यहाँ अल्लाह ने कहा इन्ना रब्बका वासिउल मग़फ़िरा हुवा अंशअकुम मिनल अर्ज़, अल्लाह कहते हैं वो तुम्हें जानता है, तुम्हें उसने जमीन से पैदा किया और तुम्हें माँ के बतन से पैदा किया, तुम्हें माँ के रहम से पैदा किया, तुम आए कहाँ से, ट्रैवलिंग करके हो, तुम गुजरे किस किस मराहिल से हो, जरा सारे मराहिल तो देखो। फला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को नेक मत बनाओ कि अपने आप को नेक बना के पेश कर रहे हो और दूसरे को बुरा बना के पेश कर रहे हो। तुम अपना तकवा मुझे ना दिखाओ, अल्लाह कहता है, अल्लाह हर बंदे को कह रहा है फला तुज़क्कू अनफुसकुम, तुम अपने तकवे हमें ना दिखाओ। लोगों के सामने मुत्तकी बन सकते हो,
لیکن اللہ کو پتا ہے کہ کون کتنا متقی ہے، کون کتنا پرہیزگار ہے، کون کتنا نیک ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں، اللہ خود فرماتا ہے فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَىٰ، اس لیے کہ اللہ کو اپنا تقوی نہ دکھاؤ۔ تم لوگوں کو دوستی، لوگوں کو گناہگار، لوگوں کو بدکار، لوگوں کو جو ہے نا اسلام سے نکلا ہوا ثابت کرنے کے چکروں میں ذرا اس آیت، یہ آیت بہت جھنجھوڑنے والی آیت ہے۔ اللہ کہتا ہے فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَىٰ، وہ اللہ جانتا ہے کہ تم کتنے متقی ہو، تم کتنے پرہیزگار ہو، تم کتنے اچھے ہو، تم کتنے صالح ہو، تم کتنے صحیح کام کرنے والے ہو۔ تو سب بندوں کا غیب کا علم، ان کا ہر چیز کے بارے میں علیم بذات الصدور، ہر اندر کی خبر، ہر بندے کی پرسنل لائف کو اللہ جانتا ہے، اللہ جانتا ہے۔ تو اللہ نے خود کہہ دیا جب میں جانتا ہوں، میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ تم یہ جو دکھا رہے ہو، اس لیے ہر بندہ گناہگار ہے، لیکن گناہگار وہ بندہ بچا رہتا ہے، وہ بندہ جو ہے اللہ کی پکڑ سے بچا رہتا ہے، وہ بدنامی سے بچا رہتا ہے جو دوسروں کی ٹو میں نہیں لگتا، جو دوسروں کی پردہ دریاں نہیں کرتا۔ یہ جو میڈیا ہے نا، سوشل میڈیا، اس پر پردہ دریاں عام ہیں، اور جو ایک چیز بھی کسی کے خلاف بے پردگی اس کی پردہ داری کرتے ہوئے شیئر کر دے گا، یہ موت سے پہلے اس میں مبتلا ہو۔ یہ حدیث ہے۔ اس لیے یہاں جب آپ دیکھیں گناہ ہو رہا ہے، جب آپ دیکھیں کہ خطائیں ہو رہی ہیں، جب آپ دیکھیں کہ کوئی جو ہے انسان نہیں پیچھے ہٹ رہا غلطی سے، کوتاہیوں سے، گناہوں سے، یا اللہ کی ناراضگی والے اعمال کر رہا ہے بار بار، یا بندہ خود محسوس کرتا ہے کہ مجھے دل نہیں لگتا نماز میں، مجھے قرآن پڑھنے میں شغف نہیں ہوتا، مجھے اچھی جگہ بیٹھنے میں دل نہیں لگتا، دین کی محافل میں، مساجد میں، اللہ والوں کی صحبت میں، یا مجھ سے اچھے کام ہو ہی نہیں سکتے، میں کوشش کرتا ہوں۔ تو اب یا گناہ ہو چکے ہیں تو آپ پتہ نہیں کیسے اللہ معاف کرے گا، بخشش ہوگی یا نہیں ہوگی۔ یہ ساری باتیں ملحوظ جب ہوں سامنے رکھیں اس آیت کریمہ 32 آیت سورہ نجم، اس کا یہ حصہ ان ربک واسع المغفرہ، اللہ نے سینٹر میں یہ جملہ بولا، پہلے کچھ کہہ دیا، آخر میں کچھ کہہ دیا، اور آخر میں ایک بڑی سخت دھمکی کے انداز میں کہا کہ جیسے بچپن کسی کا گزرا ہو جس محلے میں، اور پھر وہ بیچارہ پہلے جوانی اس نے غلط کاموں میں لگائی، پھر وہ تبلیغ میں چلا گیا، تھوڑا سا دیندار ہو گیا، نیک ہو جاتا ہے، واپس آ کے جب اپنے محلے میں تبلیغ کرتا ہے، لوگ کہتے ہیں ہمیں نہ سناؤ، ہم تمہارا جوانی تمہاری پچھلی ایج کو جانتے ہیں، حالانکہ وہ توبہ کر چکا ہے۔ یہ کتنی غلط بات ہے یہ کہنا بھی، لیکن اللہ ہمیں کہہ رہا ہے فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَىٰ، تم میرے سامنے پرہیزگاریاں نہ کرو، لوگوں کے عیب نکال رہے ہو، اپنے آپ کو پرہیزگار بنا رہے ہو، لوگوں کے سامنے کر سکتے ہو، میں اللہ جانتا ہوں تم کیا ہو۔ اللہ نے وہ الفاظ کہے اور بیچ میں کیا کہا، ان ربک واسع المغفرہ، بے شک تمہارے رب کی وسعت ہے بہت زیادہ مغفرت کی۔ یہاں تک کہ علامہ شبلی رحمۃ اللہ علیہ، شبلی رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے اللہ تعالیٰ کے ولی گزرے ہیں، ایک شبلی نعمانی تھے، وہ تو ابھی کے ہیں 100-150 سال کے، ایک شبلی رحمۃ اللہ علیہ جو 800-900 سال پرانے ہیں، وہ مجذوب ٹائپ تھے۔ شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل درود شریف میں ان کے بڑے واقعات لکھے ہیں، تو وہ اللہ والے تھے۔ تو وہ ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے، تو کسی نے کہا کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کہا میں اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی وسعت دیکھ رہا ہوں، وسعت کہ اللہ کی مغفرت اتنی زیادہ ہے کہ اگر انسانوں کو پتہ چل جائے تو لوگ نماز ہی چھوڑ دیں، قرآن ہی چھوڑ دیں، عبادت ہی چھوڑ دیں کہ اللہ بخش دے گا، ہے ہی معاف کرنے والا۔ یعنی اللہ کی وسعت اتنی زیادہ ہے۔ وہ سمجھا، مجذوب آدمی تھے، سمجھانے کا انداز ان کا تھا یہ کہ ہمیں بتا رہے تھے کہ اللہ اتنا بخشش کرنے والا ہے کہ آپ کو کبھی رمضان دے دیتا ہے، کبھی شب برات، کبھی کون سی محرم کی راتیں، کبھی ذی الحجہ کی، تو اللہ بخشش چاہتا ہے کہ بخشا جائے بندہ۔ تو یہ آیت بتا دی واسع المغفرہ، واسع اتنی وسعت، آپ ہاتھ کھولتے ہیں کہتے ہیں میرے پاس اتنی دولت ہے،
میرے پاس اتنا یہ ہے، یوں ہاتھ اپنا کھولتے ہیں، اللہ کی قدرت کا ہاتھ، وما قدر اللہ حق قدری والارض جميعا قبضتہ، اللہ کا قدرت والا ہاتھ جو ہے، اللہ کہتا ہے میری وسعت اتنی ہے مغفرت کی، تو وہ مشرق مغرب نہیں، پوری کائنات بھی اس کے اندر آ جاتی ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اس لیے جب بھی آپ کا دل نہ لگے، آپ پریشان ہوں، جب کوتاہیوں میں کوئی پڑا ہو یا کوئی گناہ بہت زیادہ ہو، خاص دن آئیں، خاص راتیں آئیں، خاص موقع آئیں، تو یہ آیت کا حصہ آپ جب بھی 300 بار پڑھیں گے، ان ربک، سارے پڑھیں، ان ربک واسع المغفرہ، اب اتنا جملہ یہ آپ نے پڑھنا ہے، آیت 32 سورہ نجم، آپ اس کو 300 بار پڑھ کے 11 دن تک دعا کریں۔ زیادہ ہی پڑھ سکتے ہیں تعداد، زیادہ دن بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب یہ پڑھیں گے اللہ تعالیٰ ایک تو وسعت دے گا، مغفرت کا، گناہ معاف کرے گا، دوسرا آپ کی دعا قبول کرے گا، چونکہ جب گناہ معاف ہوتے ہیں تو دعائیں پھر قبول ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ اس عمل سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔